سوال نمبر ایک، حدیث کے حساب سے سب سے زیادہ اچھا فیصلہ کرنے والے صحابی کون تھے؟ جواب، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، حدیث وَأَقْضَاهُمْ عَلِي. سوال نمبر دو، کس جنگ میں سب سے زیادہ حفاظ قرآن صحابہ شہید ہوئے تھے؟ جواب، جنگ یمامہ. سوال نمبر تین، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے وقت آپ کی کون سی صاحبزادی بحیات تھی؟ جواب، حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا بحیات تھی. سوال نمبر چار، فتح مکہ کے دن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی اونٹنی پر کون سے صحابی سوار تھے؟ جواب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت علی بن العاص اموی رضی اللہ تعالی عنہ، دوسرا قول اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ. سوال نمبر پانچ، حضرت علی ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ کا نام کیا ہے؟ جواب، حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ.